सिंध वासियों, अस्सलाम वालेकुम। GSN GSI GM सैयद आज सारी सिंध के बुजुर्गों, भाइयों, बेटियों, बेटों और अपनी माओं से मुखातिब हूं कि सिंध को 1980 से लेकर अब तक गैर मुल्की अफगानियों आबादगारी की वजह से एक अजाब और दलदल में फेंक दिया गया, जो क्लाशनकोफ कल्चर और हीरोइन और बदअमनी, स्मगलिंग और गैर कानूनी सब धंधे अपने साथ लाए। मगर उस वक्त रूस और अमेरिकन और आलमी दुनिया का सारा तवज्जो अफगान जंग पे था, तो ज़ियाई आमरीत का ये तोहफा सिंध को दे दिया, जिसकी वजह से दहशतगर्दी, धाड़ेल राज, करप्शन, बदउनवानियां उरूज पे पहुंची और सारी सिंध का अमन ताराज हो गया। आज जब 40 सालों के बाद हुक्मरानों ने यह महसूस किया कि अफगानी हमारे लिए एक अजियत बन गए हैं और वो अपने वतन चले जाएं, तो मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट और निगरान सरकार ने एक पॉलिसी दी कि इस अक्टूबर में वो पुरअमन तौर पर अपना वतन चले जाएं। मगर बदकिस्मती ये है कि हुक्मरान और मुल्क की ताकतवर अशरफिया का जो मुफादात हैं, वो मुफादात सामने आ गए हैं कि बॉर्डरों पे अरबों रुपए की गैर कानूनी ट्रेड हो रही है। उसमें वॉर लॉर्ड्स, ड्रग लॉर्ड्स और सारे दहशतगर्द कुव्वतें और रुश्वतखोर माफिया मुलविस से। वो रुश्वतखोर माफिया और ड्रग लॉर्ड्स वो सब सामने आ गए हैं और कह रहे हैं कि इनको न निकालें। हम कहते हैं कि एक मुस्तहकम अफगानिस्तान है, अब ये महाजरीन नहीं, अब ये अफगान बाशिंदे हैं। अफगानिस्तान में कोई जंग नहीं, इनको फौरन अपने वतन पे जाना चाहिए। मगर बदकिस्मती यह है कि औरंगजेब की औलाद और मजहब की गलत तशरीह करने वाले वो मजहबी इंतहा पसंद, मुझे हैरत है कि मौलाना फजल रहमान, मौलाना मुफ्ती महमूद और देवबंद की तालीमात की खिलाफ वर्जी करते हुए वो शाउनिस्ट नेशनलिज्म, वो फाशिस्ट नेशनलिज्म, वो कब्जेगिरी वाली कौम परस्ती, वो कौमों पे कब्जे करने वाली कौम परस्ती का पैरोकार बनकर आज सामने आया है कि अफगानों को न निकालें। अफगानों का अपना वतन है, वो इज्जत से चले जाएं। वो यहां उनकी हैसियत यह है कि अगर किसी अफगान को अपना वतन प्यारा है, अफगान सरजमीन से मोहब्बत है, तो वो दरपदर स्मगलर और दहशतगर्द और चोर और दो नंबरी होने के बजाय एक मोहबे वतन शहरी अफगान बनकर अपने वतन चले जाए। कोई इज्जतदार अपना वतन छोड़ता है? हम अफगान कौम की इज्जत करते हैं, मगर ये कब्जेगिरी की जो अफगानों की तारीख है वो दोबारा न दोहराई जाए कि सारे हिंदुस्तान की मजलूम अक़वाम का आपने पंजाब के लोगों, करोड़ों लोगों का कत्लेआम किया है। सिंध पे करोड़ों लोगों का आपने कत्लेआम किया था। अफगानों की ये तारीख है। कौमें जब महज़ूब हो गई हैं तो माफिया मांगते हैं। अफगानों की वो मैं माजी की तारीख दोहराना नहीं चाह रहा हूं, मगर अफगान को अपना इज्जतदार वतन है, वो जाएं अपने खूबसूरत वतन जहां अफगान हुकूमत डैम बना रही है, रोड बना रही है, जहां दुनिया के बड़े बड़े मिनरल्स हैं। अब तुम्हारा पुरअमन अफगानिस्तान है, चले जाओ। ये इज्जत वाले लोग अपने वतन चले जाते हैं। बदबख्त और तारीख के धिकारी और तारीख के भिकारी लोग और तारीख के दहशतगर्द अपने वतन छोड़ते हैं। अब पुरअमन अफगानिस्तान है, नहीं अमरीकी है, नहीं रूसी है, नहीं इंटरनेशनल कोई फोर्स है, तुम्हारी हुकूमत है, आप चले जाओ। ये सरजमीन सिंध की है, यहां लोगों को इज्जत से रहने दें। हमारे नस्ल बर्बाद किए हैं आफीम और आइस और हीरोइन की वजह से। कराची के सारे कपड़ों की मार्केट पे किसी इज्जतदार मेमून का कारोबार नहीं है। स्मगलिंग आइटम है जो मुल्क और सिंध के खजाने में नहीं आते हैं, वो स्मगलिंग का धंधा है। मकामी लोगों भूख मर रहे हैं, अजाब की सूरत है। कराची के अंदर गली कोचों में हमारी माओ बहनों को आप लूटते हैं। हर कारोबार, तालीमी इदारा कराची का कोई महफूज नहीं है हीरोइन से। लैंड ग्रैबिंग है, हमारी माहौलियात बर्बाद की गई है। सारी नदियों से रेती उठा कर चोरी कर रहे हैं, हमारे पहाड़ और दरख्त काट रहे हैं। माहौलियाती बर्बादी से लेकर मनुष्यात की बर्बादी और हर किस्म की बिद्दत वो अफगानों की सूरत में है।
ہم ایک قوم انسان کے ناطے جب آپ درپدری اور مہاجرین کی صورت میں تھے تو آپ کو لوگ عزت دیتے تھے. اب آپ کی صورت قبضہ گیری کی ہو گئی. منظور پشتین کی قوم پرستی کیا ہے؟ دہشت گردی اور قبضہ گیری. محمود خان اچکزئی، صمد خان اچکزئی اور خان بابا کا وہ پروگرام باچا خان کا وہ سب بھول گئے. یہ آپ کی قوم پرستی اور محب وطنی نہیں ہے، یہ ہٹلر کی فاشزم ہے، یہ نازی سوچ ہے، یہ اورنگزیب کی سوچ ہے. اور کہا تھا رحمان بابا نے، خوشحال خان خٹک نے کہا تھا کہ مغلوں کے گھوڑوں کے ٹاپوں سے اور اس کی مٹی جو گھوڑوں کے ٹاپوں سے اڑتی ہے، میری قبر ان سے دور رکھو تاکہ قبضے گیروں کی مٹی میرے قبر پہ نہ گرے. آپ قبضے گیر ہو. خوشحال خان خٹک، رحمان بابا، باچا خان، صمد خان اچکزئی اور مولانا مفتی محمود کے پیروکار اور ڈاکٹر نجیب اللہ کے پیروکار نہیں. آپ اگر قبضے گیر ہو تو سندھ کے لوگ قبضے گیروں سے مقابلہ کرتے آئیں. ہم کہتے ہیں آپ سے ہماری جنگ نہیں، یہ وطن آپ کا نہیں ہے. بھلے ایم کیو ایم خاموش رہے کیونکہ خالد مقبول اور فاروق ستار کی زمین سے محبت نہیں ہے، وہ دندوڑی کرپشن اور دہشت گرد کے بادشاہ ہیں. بھلے بلاول زرداری اور آصف زرداری سندھ کو لوٹ مار اور 2 نمبری دندا سمجھیں، مگر غیرت مند سندھ کے بیٹے اور بیٹیاں زندہ ہیں جن کے لیے مقدس وطن ہے. آصف زرداری اور اس پالیٹکس پہ بلاول زرداری اور ایم کیو ایم کی لیڈرشپ وہ خاموش رہے، مگر سندھ کے بیٹوں کو میں اپیل کرتا ہوں، بیٹیوں کو، کہ کراچی سے کشمیر تک جاگیں اور سندھ کو محفوظ بنائیں. حکمرانوں، پاکستان کی فیڈریشن میں سندھ کے لیے اذیت کا سامان پچھلے 76 سالوں میں جمع کیا ہے. جو سامان تم نے افغانوں کی صورت میں جمع کیا ہے وہ تمہارے لیے ہر طرف موت کا سامان لائے ہیں. وہ تمہارے لیے دہشت گردی اور خودکش بمبار لائے ہیں. وہ تمہارے خزانے میں ایک ٹکا بھی جمع نہیں کرواتے ہیں. وہ تمہارے لیے انٹرنیشنلی مافیا بن گئے ہیں. یہ مافیا اب تمہارے لیے موت کا سامان بنیں گی. ان کو نکالیں. اس فیڈریشن میں سندھ کو یہ سزا ہے کہ سندھ پاکستان پنجاب نے نہیں بنایا تھا، پاکستان بنگالیوں اور سندھیوں نے بنایا تھا، جن کو آپ اذیت اور تباہ کن ان کے لیے آپ نے ماحول پیدا کیا ہے کہ سندھ کے لوگ اقلیت میں تبدیل ہو جائیں. آپ محفوظ پنجاب بناتے ہو، برباد سندھ بناتے ہو. اس فیڈریشن کو تباہی کے دہانے پہ آپ لے گئے ہیں. یہ برابری کی فیڈریشن نہیں، ظلم کی فیڈریشن بن گئی ہے، جسے ضروری ہے کہ غیر ملکی نکالیں، نہیں تو یہ آپ کے لیے موت کا سامان ہے. اور ہم کہتے ہیں کہ سندھ کے اندر کوئی کاروائی نہیں ہے. 240 لوگ کراچی سے افغان گرفتار ہوئے. کراچی میں تو لاکھوں لوگ ہیں. آپ سپریم کورٹ کا فیصلہ وہ آپ نے نہیں قبول کیا تھا. جو ایپیکس کمیٹیاں، اگر نگران حکومت، اگر ملکی ارباب اختیار نے فیصلہ کیا ہے تو وہ فیصلہ سندھ میں نظر آنا چاہیے. ہم ساری سندھ کے اندر آج ایاز لطیف پلیو صاحب کا احتجاج ہے. میں جی ایس این محاذ کے کارکنوں اور سندھ کے غیرت مند فردوں کو کہتا ہوں کہ جائیں، شریک ہوں. وہ اپنا احتجاج ہے افغانیوں کے نکالنے کے لیے. آج اگر جسکم نیاز کالانی کا احتجاج ہے تو وہ ہمارا احتجاج ہے، اس میں ساری سندھ شریک ہیں، ہو کر جائیں ڈسٹرکٹ نوشہر و فیروز میں. اگر کوئی جسکم قریشی گروپ کا احتجاج ہے تو وہ بھی ہمارا احتجاج ہے. کوئی اور قوم پرست جماعت کرے گی تو وہ سارا احتجاج ہمارے ہیں. اور یہ جمہوری اور ہمارا انسانی حق ہے کہ ہم اپنے وطن کو محفوظ رکھیں. جماعت اسلامی کا مولانا سراج الدین وہ عذاب بن گیا ہے. آج جماعت اسلامی اور مذہبی تنظیمیں وہ خاموش ہیں. میں اپیل کرتا ہوں غیرت مند سندھ کے باسیوں کو، میں پیر صاحب پاگاڑوں اور سور بادشاہ کے پیروکاروں کو اپیل کرتا ہوں. میں مولانا شہید خالد محمود سومرو کے پیروکاروں کو اپیل کرتا ہوں، علماء حضرات کو اپیل کرتا ہوں کہ آؤ عالم بنو، ملے اور لٹیرے نہ بنو. آؤ سندھ کے بیٹے بنو، آؤ سندھ کے محافظ بنو. ایم کیو ایم کے اندر کو غیرت مند اور اپنی مٹی سے محبت کرنے والا کوئی کارکن ہے، میں اسے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ آواز بلند کرے. کراچی کے تعلیمی اداروں میں نوجوانوں، بزرگوں، کاروباری حضرات
اور کراچی سے لے کر کشمور سے لے کر روپلو کولی کے نگر پارکر تک غیرت مند سندھ کے باسیوں کو اپیل کرتا ہوں کہ 15 اکتوبر کو جی ایس این محاذ نے دھرنوں اور احتجاجوں کا اعلان کیا ہے۔ سندھ کے لوگ ہر جگہ افغانیوں کی نشاندہی کریں اور ان کے نکالنے کے لیے آواز بلند کریں۔ آؤ تو اپنا وطن محفوظ کریں، آؤ تو اپنا مستقبل محفوظ کریں، آؤ تو مستقل اپنے وطن کو امن دیں، ترقی کی طرف چلیں اور اپنے وطن کو محفوظ بنائیں۔ جی ایس این